तिजारत आया था, इसलिए बस भाई मेरी तरफ तवज्जो रखें, छोड़ दें। माल तिजारत आया, उसका नाम उन्होंने कहा अरूबा था, क्योंकि बाद में तमाम अरबों ने इकट्ठा होकर इसका नाम जुमा रख दिया। इसलिए क्योंकि जुमा के दिन इकट्ठे होकर सारे नमाज पढ़ा करते थे। नहीं, ऐसी बात नहीं है, यह बिल्कुल गलत लिखा है। जब मैं मासूम के दरवाजे पर पहुंचा, मैंने मौला से पूछा कि मौला ये जुमा का नाम जुमा क्यों है, तो मैं नहीं बल्कि एक सहाबी है जिसका नाम है सकर, तुम्हारे 9वें इमाम का सहाबी है, 10वें इमाम के दौर में भी मौला के साथ साथ रहा। उसने मौला से पूछा, एक हवाला और भी ले लो, 6ठे इमाम का सहाबी हशाम जाबिर जाफी, उन्होंने मौला से पूछा था, मौला ये जो आयत है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमाति, इसके मानी क्या है? मौला मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद मौला ने कहा, फी यौमुकुम हाज़ल्लज़ी फीहि यौमुकुम ईमानुकुम, मौला फरमाते ये जो दिन है जिसके बारे में तुम्हें जमा किया गया, जमाकुम लफ्ज़ जमाकुम है, मौला फरमाते हिया अस्सलात अमीरुल मोमिनीन, यानी बिस्सलातिल विलायत हियल विलायतिल कुबरा, मौला फरमाते ये जिस सलात की बात है ये सलात अमीरुल मोमिनीन है, यानी अमीरुल मोमिनीन की विलायत जो कायनात में सबसे बड़ी है। फिर उसके बाद मौला यहाँ खामोश नहीं हुए बल्कि फरमाया अतत और रसूलो व कुल्ल अंबियाए वल मलाइकतिही व कुल्ल शैइन खलकल्लाहु व सकलाने वल जिन्ने वल इंसे व समावाते वल अर्दीना वल मोमिनूना तलबियतु लिल्लाहि अज़्ज़ा व जल फमज़ो इला ज़िक्रिल्लाह व ज़िक्रिल्लाह अली अमीरुल मोमिनीन। मौला फरमाते ये जो जुमा की बात हो रही है ये वो दिन है जिस दिन अल्लाह ने तमाम मलाइका को, तमाम रसूलों को, तमाम फरिश्तों को और तमाम मखलूकात को जो अल्लाह ने सकलान में खल्क की है, तमाम इंसानों को, तमाम जिनों को और हर मोमिन को जमा करके अल्लाह ने तलबियतन कहा कि अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ पड़ो और जान लो कि अल्लाह का जिक्र अली है। और किताब का नाम है बिहारुल अनवार, अरबी जिल्द 6ठे इमाम पर जो लिखी गई है उसको उठाकर पढ़ लेना, उसके अंदर बिल्कुल बेआई नहीं यही रिवायत आपको मिलेगी, बल्कि और तवील रिवायात भी मिलेंगी। ये मैंने वो रिवायत है जो बिल्कुल मुख्तसर वहां पर मौजूद थी। तो अब आइए, जुमा नाम किस शय का है? जुमा नाम है अली की विलायत पर जमा होने का। वाह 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 वाह, जियो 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 जियो। नमाज पढ़ लेने का नाम जुमा नहीं है। हाँ, मेरा चैलेंज है, अगर किसी को कोई हवाला चाहिए हो, मैं यहीं शजर भाई के पास ठहरा हुआ हूँ और 7000 किताबें इस वक्त मेरे लैपटॉप में मेरे पास मौजूद है, अरबी किताबें, वहां से मैं आपको हवाला दे सकता हूँ। और खाली सिर्फ उलमा के नहीं, वारिस कुरान के हवाले हैं। वाह वाह, जियो जियो जियो। नारा जियो जियो जियो। तो कायनात में वो पहला दिन जिस दिन अल्लाह ने तमाम मखलूक को किस बात पे जमा किया? अली की विलायत पर जमा किया। अब बात लोग एहसान करते हैं, ये समझते हैं कि कलमे के अंदर, मेरे बुजुर्गों, अपने बुजुर्गों से दुआ लूंगा, नौजवान मेरे साथ रहे, कहते हैं क्योंकि कलमे में है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अलीउन वलीउल्लाह चूंकि आखिर में है। बाज नजिस जुबानें ये भी कहती हैं कि अली का नाम अजान का जुज है, कुल नहीं है। जुज़े अज़ान कैसे है ना, मैंने यहाँ पर सुनी है ये नई बात, और भी पता नहीं कौन कौन अली की शान में भौंकता होगा। कुरान के अंदर आयत मैंने नहीं उतारी, अल्लाह ने उतारी। क्या कहा? अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना।
اللہ کیا کہتا ہے بھائی جب تک علی کی ولایت کا اعلان نہیں ہوا تھا، یہ آیت آئی قرآن میں نہیں آئی نا؟ بولو میرے ساتھ، نہیں آئی۔ جیسے ہی علی کی ولایت آئی، کیا علی کی ولایت سے پہلے اللہ کی الوہیت کا اعلان نہیں ہوا تھا؟ ہوا تھا۔ محمد کی رسالت کا اعلان نہیں ہوا تھا۔ نماز نہیں پہنچائی تھی رسول نے؟ پہنچائی تھی۔ زکات نہیں پہنچائی تھی رسول نے؟ پہنچائی تھی۔ حج نہیں پہنچایا تھا رسول نے؟ پہنچایا تھا۔ زکات نہیں پہنچائی تھی رسول نے؟ پہنچائی تھی۔ یہ تمام چیزیں آنے کے باوجود اللہ راضی نہیں ہوا کہ اسلام کو دین کہا جائے۔ جس دن رسول نے علی کا ہاتھ پکڑ کے بلند کیا، جبریل آیت لے کے آ گیا، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج اللہ راضی ہے کہ اسلام کو دین کہا جائے۔ آج راضی ہوا نہیں، بلکہ کتاب کا نام ہے اسماء امیر المومنین، اور میرے پاس مناقب علی امیر المومنین، یہ بھی کتاب میرے پاس موجود ہے، اور ابن مردودیہ سے روایت ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جب ہم اعلان ہو چکا، اعلان ہونے کے بعد جس کے اوپر فہری کے اوپر آیا تھا نا پتھر کا عذاب، تو وہ رسول اللہ کے پاس آ گیا، کہتا یا رسول اللہ آپ نے ہمیں نماز کا حکم دیا، ہم نے 5 وقت کی پڑھ ڈالی۔ آپ نے ہمیں زکات کا حکم دیا، ہم نے 5 وقت کی پڑھ ڈالی۔ آپ نے روزوں کا حکم دیا، ہم نے 30 روزے رکھ ڈالے۔ آپ نے حج کا حکم دیا، آپ کے ساتھ حج بھی کر کے آئے۔ یہ جو آپ نے علی کی ولایت ہمارے سروں پہ قائم کی ہے، یہ اعلان آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ کائنات میں پہلی مرتبہ عالم رحمت للعالمین کے چہرے پہ جلال کے آثار دیکھے اور کہا نعمان فہری یہ اعلان میری طرف سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے آیا ہے۔ اس کے دہن نجس سے یہ جملے نکلے، اے اللہ اگر علی کی ولایت کا اعلان تیری طرف سے ہے تو عذاب نازل کر، رسول کی موجودگی میں پتھر آیا تو ٹکڑے ہو گیا، رسول کی موجودگی میں۔ اس سے پہلے دیکھو بہت بڑا بہادر تھا، تاریخ دان کچھ لکھتے بڑا بہادر تھا، رسول کے سامنے عذاب مانگا، الوہیت سے ٹکرا گیا۔ کم از کم شیطان جتنا تو مرتبہ ہوگا نا اس کا، اللہ سے ٹکرا گیا۔ لیکن نہیں، یہ بہادر نہیں۔ اگر آپ تاریخ پڑھیں پیچھے جائیں تو ایک مرتبہ ابو جہل نے بھی عذاب مانگا تھا، ابو جہل نے عذاب مانگا، تو اللہ نے یہ کہہ کے ڈال دیا میرے حبیب جہاں آپ ہوں گے وہاں عذاب نہیں آئے گا۔ یہی یہ جانتا تھا، اسی سبب سے سینہ چوڑا کر کے اکڑ گیا میدان میں کہ بھیج عذاب۔ وہ جاہل تھا، جانتا نہیں تھا، پہلے وہ جو ابو جہل تھا وہ قرآن کا دشمن تھا، یہ قرآن ناطق کا دشمن تھا، کیونکہ اس نے عذاب مانگا اور اللہ نے عذاب بھیج دیا۔ کیوں بھیجا؟ کیا ولایت رسالت سے بڑی ہے؟ میرا سوال خاموش کیوں ہو گیا؟ دیکھو میں جو اب 10 دن کے لیے آیا ہوں، میرا بہت دل ہے کہ میں کچھ پڑھ کر جاؤں۔ اگر آپ اس کا خاموش بیٹھے رہو گے خالی سر ہلانے سے کام نہیں چلے گا، آپ کو میرے ساتھ بولنا بھی پڑے گا۔ ہاں ہاں بولو، بڑی ہے، ولایت بڑی ہے نا؟ بے شک۔ اس کی دلیل میں دیتا چلوں آپ کو، بے شک، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ پوچھ بھی لے آپ سے۔ دیکھو قرآن مجید میں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں بھی نبی ہوں، میرا رسول بھی نبی ہے اور علی بھی نبی ہے، یہ نہیں کہا، بلکہ علل اعلان اللہ نے کہا انما ولیکم اللہ، اللہ تمہارا ولی ہے، والرسول اور رسول تمہارا ولی ہے، اور وہ ولی ہے جو حالت رقو میں زکات دیتا ہے۔ تو یہ جو علی کا مرتبہ ہے یہ اللہ نے اپنے لیے منتخب کیا، اور بلکہ آئیے دربار شام میں یزید ملعون کے دربار میں علی بیٹی نے کہا تھا، نبوت اور ولایت کا امتزاج بتایا ہے بیوی نے۔ بیوی کہتی ہے پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے گھر کو نبوت کے لیے چنا، اور پھر فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے سروں پر ولایت کا تاج رکھا۔ یعنی نبوت کو بی بی نے اتنا خاص نہیں کیا، ولایت کے عہدے کو بی بی نے اپنے سر کا تاج بنایا، تو معلوم ہوا ولایت کا عہدہ بڑا ہوتا ہے۔ اور ولایت کے 8ویں لال نے
इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले